अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आज हम अपना उर्दू की आप लोग सब अपनी ये वर्कबुक निकालें। आज हम जो पढ़ेंगे नात का जो पेज नंबर वर्कबुक पे सफ़ा नंबर 5 नात के हवाले से ये सवाल है, इनके जवाब हम करेंगे। नात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी खूबियों का जिक्र आया है? क्या सवाल है? नात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी खूबियों का जिक्र आया है? यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सिफ़ात थी, खूबियाँ थी, उनमें से एक खूबी हमने यहाँ पर लिखनी है। तो क्या खूबी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्वाद अलिफ सा दाल काफ तिक सादिक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक और अलिफ मीम ये मी नून साकिन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक और अमीन हैं। ये नून गुन्ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक और अमीन हैं। दूसरा सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर घर में क्या पैगाम पहुंचाया? तो क्या पैगाम पहुंचाया? नात में हमने पढ़ा था ना, क्या पैगाम पहुंचाया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलिफ मदा साकिन, इधर स्वाद इसी तरह डालेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नून बढ़िए ने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गाफे घे हेरे हर घर। ये मैंने आपको बताया ना, गाफे घे, तो ये प्रेप में भी आपने पढ़ा है कि ये जब गाफ रे जुड़ जाते हैं ना, मिल जाते हैं, तो ये भारी आवाज़ें पड़ती हैं। घे गाफे, ये क्या है? गाफे घे नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे इसको? घे रे घर। ठीक है। आप सल्लम ने घर घर मीम ये में नून गुन्ना। आप सल्लम ने घर घर में इस्लाम अलिफ सीन इस सीन लाम सल लाम अलिफला मीम साकिन। आप सल्लम ने घर घर में इस्लाम काफ अलिफ का, इस्लाम का पे ये पे ये गैन अलिफ गा पे गान मीम साकिन पैगाम पे है पोह है नून पोन नून छे न छे अलिफ चा पे है नून साकिन पोन चे अलिफ चा ये अलिफ चा पहुँचाया। आप सल्लम ने घर घर में इस्लाम का पैगाम पहुँचाया। सब मुश्किलों का हल क्या है? सब मुश्किलों का हल क्या है? सब मुश्किलों का हल दीनी निज़ाम है। सीन बे सब सीन बे सब मीम शीन मुश्क सब मुश्किलों मीम शीन मुश काफ लाम कल शीन काफ शक लाम वालो मुश्किलों। सब मुश्किलों नून गुन्ना। सब मुश्किलों का हल क्या है? दीनी निज़ाम है। सब मीम शीन मुश शीन काफ मीम शीन मुश काफ मुश्क लाम वालो नून गुन्ना लो मुश्किलों। सब मुश्किलों काफ अलिफ का, सब मुश्किलों का हल हे लाम हल। सब मुश्किलों का हल दाल जे दी नून जे नी दीनी। सब मुश्किलों का हल दीनी नून स्वाद नज नून जोए अलिफ्जा मीम साकिन दीनी निज़ाम नून जोए अलिफ्जा मीम निज़ाम। तो क्या है? सब मुश्किलों का हल दीनी निज़ाम है बढ़िए है बढ़िए है। सब मुश्किलों का हल दीनी निज़ाम है। ठीक है। अगला सवाल है, नात को मद्देनज़र रखते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो खूबियाँ लिखें। तो पहले भी हमने ये सारी की है ना, उनमें से दो खूबियाँ हमने लिखनी है। पहली खूबी तो ये है ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम हर एक से ऊंचा है। ठीक है। क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलिफ मदा पे साकिन स्वाद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کاف الف کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام، میم کاف الف کا میم ساکن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہر ایک سے اونچا ہے، ہیرے ہر الف یہ کافیہ ایک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہر ایک سین بڑیے سے، ہر ایک سے الف او نون چنت نون چے ساکن الف پیش وا اون نون ساکن چے الف چا اونچا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہر ایک سے اونچا ہے، ہے بڑھئے ہے اونچا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہر ایک سے اونچا ہے۔ اور دوسری خوبی کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صاد الف سا دال کاف دک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور الف واو ہو رے ساکن اور، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور امین الف میم یہ میں نون ساکن میم یہ می نون ساکن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور امین ہیں، ہے یہ نون غنہ امین ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور امین ہیں۔ آگے کیا سوال ہے؟ دیے گئے الفاظ کو حروف تہجی کی ترتیب کے مطابق لکھیں۔ حروف تہجی کیا ہوتی ہے؟ حروف تہجی کیا؟ الف بے پے تے ٹے سے، اس طریقے سے حروف تہجی میں ہم نے یہ جو لفظ ہے ان میں سے جو حروف تہجی کی ترتیب سے آئے گا سب سے پہلے وہ لکھیں گے، الف بے پے پے تے ٹے سے، ایسے جب ہم پڑھیں گے نا تو سب سے پہلے کیا آئے گا؟ دین، ٹھیک ہے، الف بے پڑھ کیا لفظ ہے یہ؟ صادق، کلمہ، مسلمان، دین، ٹھیک ہے۔ تو حروف تہجی کی ترتیب سے کیا دیکھیں کہ ہم ان کا پہلا لفظ دیکھیں، یہ جیسے یہ کس سے شروع ہو رہا ہے؟ سواد سے، ٹھیک ہے، سواد سے شروع ہو رہا ہے، یہ کس سے شروع ہو رہا ہے؟ کیاف سے، ٹھیک ہے، یہ کس سے شروع ہو رہا ہے؟ میم سے، یہ کس سے شروع ہو رہا ہے؟ دین سے۔ جب ہم اب الف بے کے حساب سے حروف تہجی کی ترتیب سے جو پہلے آئے گا اس کو لکھنا ہے، کیسے؟ الف بے پے تے ٹے سے جیم جے ہے دال، تو دیکھیں پہلے کون سا آ رہا ہے؟ دال کدھر ہے؟ یہ دال، تو سب سے پہلے کون سا لفظ پھر آئے گا حروف تہجی کی ترتیب کے ساتھ؟ دین، کیا آئے گا؟ دین، کیسے؟ دال یہ دی نون ساکن دین، تو پہلے کیا آ گیا؟ دین، یہ ہو گیا۔ اب ہم نے ان تین میں سے دیکھنا ہے کہ اس کے بعد اب دوسرے نمبر پہ حروف تہجی کی ترتیب سے دوسرے نمبر پر کون سا لفظ آئے گا، ٹھیک ہے۔ دال زا رے ڑے دے سے سین شین سواد واد، کون سا آ گیا؟ سین شین کچھ بھی نہیں ہے، پھر سواد سے دے دیکھیں شروع ہو رہا ہے، صادق، دوسرے نمبر پہ کیا آ گیا پھر؟ صادق، سواد الف سا دال کاف دک صادق، ٹھیک ہے، یہ آ گیا۔ پھر آگے اب یہ دو لفظ رہ گئے، ایک کاف سے شروع ہو رہا ہے، ایک کیاف سے اور ایک میم سے شروع ہو رہا ہے، ان دونوں میں سے اب پہلے اس کے بعد تیسرے نمبر پہ کون سا آئے گا؟ اسی طرح پھر ہم دوبارہ الف بے پڑھیں گے، ٹھیک ہے، سین شین سواد واد توئیں زوئیں عین غین فے کاف کیاف، تو کون سا آیا؟ پہلے میم آیا یا پہلے کیا آیا؟ کیاف، پہلے کیاف آیا نا، تو اس لیے اس کے بعد تیسرے نمبر پہ کون سا آ جائے گا؟ کلمہ، کیاف لام کل میم ہے ما، کلمہ، ٹھیک ہے، یہ آ گیا۔ اب آخر میں اب یہ سارے ہمارے پاس ہو گیا، آخر میں کون سا رہ گیا؟ یہ رہ گیا، تو حروف تہجی کی ترتیب سے اس کے بعد کون سا آئے گا؟ یہ آئے گا مسلمان، میم سین مس میم سین مس، ٹھیک ہے، میم سین مس سین لام سل، میم سین مس سین لام سل مسل، میم الف ما نون ساکن مان مسلمان، میم سین مس سین لام سل مسل، میم الف ما نون ساکن مان مسلمان، اور یہ دیکھیں میم، یہ میم ہے، اس کے بعد یہ سین کے تین شوشے، یہ دو اور یہ تیسرا، ٹھیک ہے، مسلمان، ٹھیک ہے۔ تو یہ بچوں آپ نے یہ والا پیج اپنا صحیح اچھے طریقے سے صفحہ پہ جو کام کروایا ہے نیٹ بالکل لکھنا ہے، نیٹ کلین لکھنا ہے، کٹنگ نہیں کرنی، اور صحیح صاف آپ نے کام لکھنا ہے، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔